بسم اللہ سورہ اعراف بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت نمبر 16. ابلیس نے کہا چونکہ تم نے مجھے گمراہ کیا. اب ابلیس کا ایک ہی آیت ہم پڑھ رہے ہیں. ابلیس اللہ تعالیٰ کو جواب دے رہا ہے, اے باری تعالیٰ تو نے مجھے گمراہ کیا. اب دیکھو ہماری حالت دیکھو, یہ جو حرکت جو بھی کر رہا ہے, جو ایسی بات کہہ رہا ہے, وہ ابلیس کے نقش قدم پر چل رہا ہے. اب کیا ہے, کمانا ہی نو توفیق کون دینا کہتے, اللہ تعالیٰ توفیق دینا. اب ان کو توفیق نہیں ملی تو اللہ تعالیٰ توفیق نہیں دی تو نہیں کرا, تو اس کا مطلب کیا, انڈائریکٹلی کیا بول رہا, اللہ تعالیٰ اس کو گمراہ کرے. تو یہ جو باتیں ہیں یہ ایکسکیوزز ہیں. دنیا میں محنت ہو رہی ہے تو دین میں بھی محنت کریں. اب کیا لکھے ہوا ہے وہ اللہ تعالیٰ کو پتا ہے, اسی لیے تو چھپا کے رکھے. محنت کچھ نہیں ہے اور کہہ رہے توفیق دیا تو کرتا ہوں. کمائی میں محنت ہے, اتنی جتنی دنیا داری کے لیے محنت کر رہے ہو اتنی ہی دینداری کے لیے محنت کر لو, حالانکہ اسے زیادہ کرنے کا حق ہے مگر اتنی ہی کر لو, پھر دیکھو کیا توفیق نہیں ملتی کیا ملتی. سمجھنے والی بات. تو شیطان نے کیا ہے, ابلیس نے کہا چونکہ تم نے مجھے گمراہ کیا ہے اس لیے میں بھی تیرے سیدھے راستے پر بنی آدم کو گمراہ کرنے کے لیے ضرور بیٹھوں گا. سیدھے راستے پر بنی آدم کو گمراہ کرنے کے لیے, تم نے مجھے گمراہ کیا, بنی آدم کو میں گمراہ کروں. پھر ان کے آگے سے اور پیچھے سے اور دائیں سے اور بائیں سے غرض ہر طرف سے ان کے پاس آؤں گا اور جس طرف سے بن پڑے ان کو بھٹکاؤں گا. کیا بولا, سیدھے راستے بیٹھوں گا, دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے ہر طرف سے آؤں گا, جس طرف سے بھی میرے کو چانس ملا کیا کروں گا, ان کو بھٹکاؤں گا. شکر کیا ہے, دل میں احساس ہو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمتیں مل رہی ہیں. اگر دل میں بندے کے احساس رہے گا تو دل اللہ کی طرف متوجہ ہے. جس دل کو اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے شیطان اس کو نہیں بھگا سکتا. جو دل ذکر میں رہتا ہے, حدیث میں آتا ہے جب بندہ اللہ سے غافل ہوتا ہے تو شیطان اس کے دل میں داخل ہو جاتا ہے. جب بندہ اللہ تعالیٰ سے متوجہ ہوتا ہے شیطان دور ہٹ جاتا ہے. اب شیطان انتظار کرتا ہے کہ بندہ کب غافل ہو. احساس نعمتوں کا احساس دل میں ہمیشہ رہتا ہے. ایک بندہ اگر آپ کو وزٹر بلا لے ہمیشہ احساس ہوتا ہے. ایک بندہ آپ کو جو ہے نا 2000 روپے دے دے ہمیشہ احساس ہوتا ہے. کیوں, آپ نے فیل کیا, اس کو احساس ہے. اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو فیل نہیں کرتے, محسوس نہیں کرتے, احساس نہیں کرتے, اسی لیے اللہ تعالیٰ سے متوجہ نہیں رہتے. تو ہمیں کیا کرنا ہے, نعمتوں کا احساس کرنا ہے. احساس کریں گے دل متوجہ رہے گا تو شیطان ہم سے دور رہے گا. اور تو اکثر بنی آدم کو ناشکرا پائے گا. اللہ تعالیٰ کو کہہ رہا ہے اور تو اکثر بنی آدم کو ناشکرا پائے گا. کیا کرے گا, اسباب پہ لگا دے گا, لوگوں پہ لگا دے گا. یہ چیزیں ملی, ہاں انہوں دیے, انہوں کرے انہوں کرے, یہ ایسا ہو گیا انہوں دیے. تو بندہ جب انہوں دیے انہوں دیے کرے گا, اللہ کا شکر ادا نہیں کرے گا, مخلوق کا شکر ادا کرے گا. جو مخلوق کا شکر ادا کرے گا وہ ناشکرا ہو جائے گا. تو شیطان کا ہتھیار کیا ہے, اللہ تعالیٰ کو کہہ رہا ہے کہ میں بہکاؤں گا اور اکثر کیا ہو جائیں گے, ناشکرے ہو جائیں گے. تو شاید جو ہم ناشکری چل رہے, شیطان کا ہتھیار چل گیا, شیطان اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا. تو ہمیں کیا کرنا, ایک ایک نعمت کو سوچے اور اس کا احساس کرے. اس کے لیے پہلے کیا کرنا ہے, علم حاصل کرنا ہے. اور کیا کرنا ہے, اپنے قلب کی ریاضت, ریاضت قلبیہ, لا الہ الا اللہ, روز 100 مرتبہ صحیح پریکٹس کرنا, سوتے ہوئے نہیں, آرام سے نہیں. اب دیکھو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم دن بھر واکنگ کرتے ہیں, ہمیں واکنگ کرنے کی کیا ضرورت ہے, ہم بلڈنگ پہ فرسٹ فلور پہ آفس ہے, نیچے آنا جانا آنا جانا, پھر بھی پیٹ نکلے ہوا ہے. وہ تم دن بھر آنا جانا فرق نہیں پڑتا, تم 15 منٹ پارک کے طرح بھاگو پھر دیکھو کیسا فرق پڑتا. تم دن بھر آ رہے جا رہے, وہ اے سی میں نو مست ہلو جا رہے ہیں ہلو آ رہے ہیں, وہ فرق ہے. اب دن میں بیٹھے نیند میں ذکر کر رہے ہیں, لا الہ الا اللہ, پھر بالکل فوکس ہو کے 100 مرتبہ کریں پھر دیکھیں کیسا مضبوط ہوگا. تو جو علم آیا اس کو مستظر کرے, پھر جو ہے نا کوشش کرے, پھر تعلیم میں آتے رہے, دل بھی مضبوط ہو جائے گا, ایمان بھی مضبوط ہو جائے گا, پھر نعمتوں کا احساس ہوگا, اللہ کا شکر کرنے والے بن جائیں گے. تو دل ہمیشہ اللہ کی طرح متوجہ رہے گا, اللہ کی طرح متوجہ, شیطان سے بچے ہوئے رہیں, شیطان کا وار نہیں چلے گا, شیطان کا وار نہیں چلے گا, آپ کو جو ہے نا سنت پہ قرآن پہ عمل کرنے میں آسانی ہو جائے گی.